ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک مملکت میں گلاب نام کی ایک خوبصورت شہزادی رہتی تھی۔ وہ مہربان اور نرم مزاج تھی، جس کے بال سورج کی طرح سنہرے تھے اور دل تمام جانداروں کے لیے محبت سے بھرا ہوا تھا۔ ایک دن قلعے کے باغات میں گھومتے ہوئے گلاب ایک پوشیدہ راستے سے گزری جسے اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر اس راستے کو دیکھنا چاہا تو اس نے دیکھا کہ وہاں ایک باغ ہے، تو وہ اس خفیہ باغ میں پہنچ گئی۔ وہ باغ خوبصورت اور شاندار سیبوں سے بھرا ہوا تھا۔ اس سیبوں سے بھرے ہوئے باغ میں ایک ایسا سیب تھا جو باقی سیبوں سے زیادہ چمک رہا تھا۔ جیسے ہی گلاب شہزادی اسے چھونے کے لیے آگے بڑھی تو اسے سیب کے اندر سے ایک نرم اور جادوئی آواز آئی۔ سیب نے کہا، گلاب شہزادی، میں نے تمہیں منتخب کر لیا ہے کیونکہ تمہارا دل مہربانی اور پیار سے بھرا ہوا ہے۔ میں آپ ہی جیسے لوگوں کا انتظار کر رہا ہوں۔ میں ایک جادوئی سیب ہوں۔ میں آپ کی کوئی ایک خواہش پوری کر سکتا ہوں، لیکن یاد رکھیں کہ آپ کی خواہش بے لوث اور دل سے ہونی چاہیے۔ روز نے ایک لمحے کے لیے سوچا، پھر کسی تکلیف یا بیماری کو ٹھیک کرنے کی صلاحیت کی خواہش کی تاکہ وہ ضرورت مندوں کی مدد کر سکے۔ جادوئی سیب چمک رہا تھا۔ جیسے ہی جادوئی سیب نے یہ سنا تو اس نے اپنی جادو کی مدد سے شہزادی کو ایک ایسی صلاحیت دی کہ شہزادی اپنے ہاتھ کے چھونے سے کسی بھی بیماری کو ٹھیک کر سکتی تھی۔ اس نے اپنے اس جادو کو ضرورت مندوں کی مدد کرنے کے لیے استعمال کیا۔ لوگ اس سے مدد لینے کے لیے دور دور سے آتے تھے۔ شہزادی نے اپنی بادشاہت میں اور کئی دوسری جگہوں پر بھی اپنی محبت اور مہربانی پھیلائی۔ جب سے شہزادی کو یہ جادوئی طاقت ملی تو اس کے بال لمبے اور سنہری ہو گئے جو سورج کی طرح چمکنے لگے۔ شہزادی کو جب بھی اپنی رہنمائی کی ضرورت پڑتی، وہ جادوئی سیب اس کے سامنے نمودار ہوتا۔ وہ ہر بار دانشمندانہ الفاظ اور حوصلہ افزائی کرتا۔ گلاب شہزادی جادوئی سیب کے نام سے مشہور ہوئی۔ اس کی مہربانی اور بے لوث محبت نے دوسروں کے دلوں میں گھر کر لیا اور سلطنت پروان چڑھتی رہی، اور وہاں امن اور خوشیوں کا راج رہا۔ وہاں ہر دن خوشی سے گزرتا اور وہاں کے لوگوں کے دل محبت سے بھرے ہوئے ہوتے اور ان کی روح چمک رہی ہوتی۔ گلاب شہزادی کا سب سے قریبی ساتھی جادوئی سیب رہا، جو اس کی مہربانی اور بے لوثی کی طاقت کی یاد دہانی کرتا رہا اور اس کے جادو کی علامت کو اس کے اندر زندہ رکھتا رہا۔